السلام علیکم، چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ آج کا پتا چلتا کہ ویڈیو سے وہ کٹنگ بھی دکھائی نہیں دے رہی ہے، تو میں نے ایسے ہی کٹ کر دیا۔ کٹ کرتے کرتے گلا تو میں نے ڈیزائنر گلا رکھا ہوا ہے، چار پانچ اسٹیپ بنا تھا، تو میں نے کٹ کرتے کرتے تین اسٹیپ کر لیا۔ بہت چھوٹا ہو جائے گا تو آپ کو کچھ دکھائی نہیں دے گا، اس لیے میں نے کٹ کر کے تین اسٹیپ کر لیا۔ تو اب آپ دیکھیں گے